اس طرح اتارے ہیں محمد. حسن مرزا سنتے رہیے, شاعر کہتا ہے خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد, ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد, ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. اکثر در زہرا پہ جبرائیل نے سوچا پیغام کسے دوں, یہ تو سارے ہیں محمد. پیغام کسے دوں یہ تو سارے ہیں محمد, پیغام کسے دوں یہ تو سارے ہیں محمد. دل کسی کا دکھانا نہیں چاہیے, سب پہ انگلی اٹھانا. بولو بھائی بولو, آگے بولو, کب بولو, مرنے کے بعد بولو گے. دل کسی کا دکھانا نہیں چاہیے, انگلی کسی پہ اٹھانا نہیں چاہیے, نہیں چاہیے. جو بھی رکھتے ہیں محفل میں خاموشی, جو بھی رکھتے ہیں محفل میں خاموشی, ایسے لوگوں کو محفل میں آنا نہیں چاہیے. میں دیکھتا ہوں آج محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم کون محبت کرتا ہے کون محبت نہیں کرتا ہے. آج محبت کا امتحان ہے. نعرہ تکبیر, کیونکہ اقبال کے لیے صلوات پڑھیں محمد والے محمد.